فيها البهجان علي ولي الله. يا دارتي هل الوايه ماك يا زاني. يا دارتي هل الوايه ماك يا زاني. يا دارتي هل الوايه ماك يا زاني. جب سنتے ہیں یہ کام علی جزاک اللہ نے آپ نے خدا آج کی شب کے ساتھ کرنا علی ولی اللہ. اے کاش میرے ساتھی دل کھول کے کہتے. اے کاش میرے ساتھی دل کھول کے کہتے. اے کاش میرے ساتھی دل کھول کے کہتے. نہ نہال مسلمان علی ولی اللہ. واہ واہ واہ. نہ نہال مسلمان علی ولی اللہ. جزاک اللہ نے آپ بھائی. واہ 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 واہ. اللہ کو پیار آتا ہے تخلیق پاپنی. اللہ کو پیار آتا ہے تخلیق پاپنی. اللہ کو پیار آتا ہے تخلیق پاپنی. جب کہتا ہے انسان علی ولی اللہ. جب کہتا ہے رہتے ہیں من النوم کے منہ بول نواسے. رہتے ہیں من النوم کے منہ بول نواسے. رہتے ہیں من النوم کے منہ بول نواسے. سن سن کے پریشان علی ولی. سن سن کے پریشان علی ولی اللہ. واہ واہ واہ. منکر ہے جو اس کے وہ فقط اتنا سمجھ لیں. منکر ہے جو اس کے وہ فقط اتنا سمجھ لیں. منکر ہے جو اس کے وہ فقط اتنا سمجھ لے. کہتا نہیں شیطان علی ولی اللہ. کہتا نہیں شیطان علی ولی اللہ. واہ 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 واہ. وہ حمد الہی ہو کہ ہو نعت محمد. وہ حمد الہی ہو کہ ہو نعت محمد. وہ حمد الہی ہو کہ ہو نعت محمد. ان دونوں کی ہے جان علی ولی اللہ. زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. علی ولی اللہ. رٹ رٹ کے یہی کلمہ ولی ہو گئے کتنے. احسن. رٹ رٹ کے یہی کلمہ ولی ہو گئے کتنے. رٹ رٹ کے یہی کلمہ ولی ہو گئے کتنے. کیا کہنا تیری شان علی. وا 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 وا. کیا کہنا تیری شان علی ولی اللہ. نایاب جہل جاتے ہیں ہر دور کے مرحب. نایاب دہل جاتے ہیں ہر دور کے مرحب. نایاب دہل جاتے ہیں ہر دور کے مرحب. جب کہتا ہے ایران
علی ولی اللہ واہ واہ کہتا ہے ایران علی ولی اللہ جزاک اللہ واہ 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 اس وقت ہم لوگ نجف اشرف اور خصوصاً امام علی علیہ السلام کے حرم میں اور آج شب معراج جو اس شب کی خاص مخصوصیت ہے اور اس کی خاص شب ہے یہ تمام اہل ولا کے لیے تو اس شب میں ہم خصوصاً دعا کرتے ہیں تمام مومنین کے لیے سب سے پہلے جو حضرات کربلا آنے کی خواہش مند ان کو کربلا پروردگار بھیج دے اور نجف اشرف بھیج دے اور خصوصاً اس شب کے صدقے میں پروردگار ہمارے نایاب حلوری صاحب کو شفا کاملہ و عاجلہ عطا کریں جس طرح سے انہوں نے عمر بھر خدمت اعضاء خدمت اہل بیت اور منقبت شاعری میں گزاری ہے پروردگار ان کا سایہ ہم سب پر برقرار ہو خدا ان کو عمر نو عطا کرے صحت کے ساتھ بچوں کو کی اہلیہ کو ان کے جملہ اہل خانہ کو ان کی بیٹی کو ان کے داماد کو جو اس وقت دبئی میں ہیں ہمارے واصف بھائی اور جو اس وقت بڑا اہتمام کر رہے ہیں کربلا معلیٰ میں جشن زمیندار کربلا کی شکل میں پروردگار شہزادی علی اکبر کے صدقے میں ان سب کو سلامت رکھے ہمارے خصوصاً ہمارے نایاب بھائی اور اس سے ان کے تمام متعلقین کو خدا سلامت رکھے یہ چھوٹا سا ویڈیو ہم آپ کے سامنے شب معراج میں نجف اشرف امام علی علیہ السلام کے حرم سے جناب افام عبی صاحب کی موجودگی میں جناب راہل سنگھ چوہان کی موجودگی میں پیش کر رہے ہیں اور آپ سبھی مومنین گزارش ہے کہ نایاب بھائی کے حق میں دعا کریں ان کے اہل خانہ کے حق میں دعا کریں کہ پروردگار ہمیشہ یہ شاداب رہیں خوش رہیں آباد رہیں ان کے چاہنے والے آباد رہیں ان کے دوستوں کو ابوذر بنا دے اور ان کے دشمنوں کو بیزر بنا دے اسی دعا کے ساتھ یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں اور آپ کو بھی مولا سلامت رکھے جہاں بھی شان حضرت قرار موجود ہیں ان سب کی حفاظت فرمائے آمین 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 یا رب العالمین